बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी 7th क्लास, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का हमारा उन्वान है नात। सबसे पहले हम नात का मानी व मफ़हूम देखते हैं कि नात से क्या मुराद है। नात से मुराद वो नज़्म है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए, यानी कि वो नज़्म जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात का ज़िक्र हो, वो नात कहलाती है। इस नात यानी कि इस नज़्म के शायर का नाम है महशर रसूल नगरी। महशर रसूल नगरी इस नात में बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ही तारीफ़ के काबिल है। दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं जो हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा अज़ीज़ हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अल्लाह का पैगाम सुनाया, आपने ऐसे राज़ों से पर्दा उठाया जिस पर अमल करके हम दुनिया और आखिरत में कामयाब हो सकते हैं। शायर कहता है, दुनिया बनाने से 50,000 साल पहले अल्लाह ताला ने तमाम जहान के काम अपनी किताब लोहे महफूज में लिख लिए थे और आलम अरवा में तमाम रूहें सब पहले ही बनाई जा चुकी थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह सबसे पहले बनाई गई। अल्लाह ताला की ज़ात मुबारका को मानने का दावा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किया। तमाम रूहों से आलम अरवा में अल्लाह ताला ने एक वादा लिया था। वो वादा ये था कि अल्लाह ताला ही को अपना मबूद बरहक मानेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बने तो सबसे पहले, मगर दुनिया में सबसे आखिर में तशरीफ़ लाए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं जो हम तक अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आए। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क़यामत तक के इंसानों के लिए हदायत का सरचश्मा है। सूरत अंबिया आयत नंबर 107 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। तर्जुमा, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहान वालों के लिए रहमत बनाकर भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद मुबारक सिर्फ़ इंसानों ही के लिए नहीं, बल्कि आप मलाइका, जिन्नो इंस, चरिंद परिंद, हैवान सब के लिए बाइसे रहमत हैं। नात का पहला शेर। नात उस नबी की जिसने पैगाम हक़ सुनाया, इंसानियत का रास्ता इंसान को दिखाया। पैगाम हक़ तौहीद का पैगाम, यानी कि सच्चा पैगाम, और इंसानियत भलाई। शायर इस शेर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहता है कि तारीफ़ सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है जिसने हम तक तौहीद का पैगाम दिया, यानी कि हमें भलाई का रास्ता दिखाया। वो भलाई का रास्ता जिस पर अमल करके हम दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब हो सकते हैं। शायर इस शेर में कहता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले अहले मक्का बुराइयों का गढ़ था। हर तरफ बुराई, लूट मार, नाप तोल में कमी, चोरी, बहुत बड़े बड़े गुनाह किए जाते थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से सब लोगों में अच्छाई फैल गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत का दर्स दिया। दुनिया संवारने के समझाए सभी तरीके, उक़बा हो जिससे बेहतर वो राज भी बताया। यानी कि इस शेर में शायर कहता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से ना सिर्फ दुनिया संवर गई, बल्कि आखिरत, यानी कि आखिरत भी जिन कामों से संवरेगी, आखिरत में भी हम सुरखरू होंगे जिन कामों से, वो काम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिए। कि अहले मक्का बुराइयों का गढ़ माना जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले वहाँ पे बहुत बुराइयाँ थी और खुलेआम बुराइयाँ की जाती थीं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से वो तमाम बुराइयाँ ख़त्म हो गई। लोनियों, ग़ुलाम, औरतों, बच्चों, मस्कीनों, गरीबों, सबको उनका हक़ मिला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ऐसा रास्ता बताया, हमें तौहीद का ऐसा पैगाम दिया जिस पर हम अमल करके दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। नूर उसका सबसे पहले पैदा किया खुदा ने, बज़्म जहाँ में लेकिन आखिर में सबसे आया। बज़्म जहाँ, ये मुराद कायनात है, ये कायनात यानी कि दुनिया। इसका ज़िक्र मैं पहले भी बता चुकी हूँ, लेकिन अब दोबारा बताती हूँ कि नूर इसका सबसे पहले पैदा किया खुदा ने, बज़्म जहाँ में लेकिन आखिर में सबसे आया। यानी कि ये दुनिया बनाने से पहले ही अल्लाह ताला ने आलम अरवाह में तमाम रूहों को पहले ही बना दिया था। यानी कि हज़रत आदम को अल्लाह ताला ने मिट्टी से पैदा किया और फिर उसमें रूह फूंकी, लेकिन तमाम हज़रत आदम को बनाने से पहले ही तमाम रूहें जो है ना वो बन चुकी थी, और सबसे पहले जो रूह बनाई गई वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आखिर में आए। आखिर में आने से मुराद नबियों में सबसे आखिर में आए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबी हैं, आखिरी नबी हैं। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो है ना वो तमाम इंसानों के लिए, बल्कि क़यामत तक के इंसानों के लिए हदायत का सरचश्मा है। आप लोग, जैसा कि आप लोग जानते हो कि पहले उम्मतों पर जितने भी नबी आते थे वो अपनी मखसूस अपनी कौम के लिए आते थे, और उनकी शरीयत भी सिर्फ़ अपनी कौम तक ही महदूद होती थी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो शरीयत लेकर आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुरान लेकर आए, वो क़यामत तक के इंसानों के लिए हदायत का सरचश्मा है। हर मोड़ पर जलाई शम्मा हदायत उसने, जो रास्ता था सीधा एक एक को बताया।
یعنی کہ ہر موڑ پر زندگی کا کوئی طریقہ، زندگی کا کوئی طریقہ ایسا نہیں ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی نہ کی ہو۔ زندگی کے ہر موڑ پہ، یعنی کہ قرآن مجید میں زندگی کا ہر مسئلہ، ہر معاملے کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہر راستے میں شمع ہدایت بتائی، ہمیں سیدھا راستہ بتایا کہ یہ سیدھا راستہ ہے، یہ برا راستہ ہے۔ برائی میں ہم برائی کریں گے تو ہم جہنم میں جائیں گے، اگر ہم نیکی کریں گے تو ہم جنت میں جائیں گے۔ یعنی کہ ہمیں بدلہ بھی رکھ دیا کہ جنت اور دوزخ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بنائی کہ یہ دنیا جو ہے وہ کمرہ امتحان ہے۔ اس میں جو برے کام کرے گا وہ دوزخ میں جائے گا، اور جو اچھے کام کرے گا وہ جنت میں جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے آپس میں جو دشمن تھے وہ بھائی بھائی بن گئے، ایک دوسرے کے خون کے پیاسے، اثار و قربانی کی زندہ مثال بن گئے۔ یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہی اہل مکہ جو ہے وہ روشن ہو گیا توحید کے نور سے۔ ہر آدمی پہ کھولا محنت کا راز اس نے، ہر جو سو رہے تھے غافل آ کر انہیں جگایا۔ غافل یعنی کہ بے خبر۔ پہلے بند میں شاعر بتاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کس طرح محنت کا راز بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ محنت ہی کامیابی کا ذریعہ ہے، محنت ہی سے دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے۔ محنت ہی کی بدولت ہم کس طرح حلال رزق حاصل کر سکتے ہیں، محنت ہی کی بدولت ہم اپنے تمام فرائض جو ہے نا وہ بخوبی انجام دے سکتے ہیں۔ اور دوسرے بند میں شاعر فرماتا ہے جو سو رہے تھے غافل آ کر انہیں جگایا۔ یعنی کہ جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ اہل مکہ جو ہیں وہ غفلت کی نیند سو رہا تھا، برائیوں میں مبتلا تھا، کفر و شرک میں مبتلا تھا، بت پرستی میں مبتلا تھا، بتوں کی پوجا کرتا تھا، اپنے رب کو بھولے ہوئے تھے، وہ بے خبری کی زندگی بسر کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر انہیں جگایا، انہیں توحید کا پیغام دیا، انہیں جہالت کے اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لائے۔ شعلے بھڑک رہے تھے دنیا میں کفر و شر کے، انسان کو اس نے آ کر اس آگ سے بچایا۔ شاعر کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے دنیا طرح طرح کی برائیوں میں گھر چکی تھی، ہر طرف ظلم و زیادتی، لوٹ مار کا عالم تھا، لوگوں کے دل ایمان سے خالی، ذہن نیکی قبول کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھے، پوری دنیا پر کفر چھایا ہوا تھا۔ چھوٹی چھوٹی لڑائی پر، چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر صدیوں سے لڑائی جھگڑے ہوتے رہتے، قتل و غارت ہوتی رہتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے کفر و شر کا خاتمہ ہو گیا، یعنی کہ یہ تمام برائیاں جو اہل مکہ میں موجود تھیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے ختم ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سیدھا راستہ بتایا، ایسا راستہ جس پر عمل کر کے ہم دوزخ سے بچ سکتے ہیں، جس پر عمل کر کے ہماری دنیا اور آخرت کامیاب ہو سکتی ہے۔ پھیلی جہاں میں ہر سو توحید کی شعاعیں، مشرق بھی جگمگایا مغرب بھی جگمگایا، ہر سو ہر طرف توحید، اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہی مشرق و مغرب توحید کی روشنی سے جگمگا اٹھا۔ یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے پوری دنیا میں ہی اللہ تعالیٰ کے سوا بت پرستی کو مانا جاتا تھا، بتوں کی عبادت کی جاتی تھی، اللہ تعالیٰ کو بھول چکی تھی قوم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے دنیا میں ہر طرف توحید کا چرچا ہوا، ایمان کی شعاعیں جلنے لگیں، لوگ جوگ در جوگ ایمان میں داخل ہونے لگے۔ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق سے متاثر ہو کر گروہ در گروہ اسلام میں داخل ہوئے۔ یعنی کہ اسی بات کو شعر میں بیان کیا جا رہا ہے کہ مشرق بھی جگمگایا مغرب بھی جگمگایا، یعنی کہ پوری دنیا میں ہر طرف مشرق و مغرب دونوں جو ہے نا وہ لوگ جو ہے نا وہ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے۔ پوری دنیا کے چاروں طرف اسلام کا نعرہ بلند ہوا، لوگ کفر و شر کو چھوڑ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ اسی طرح تاریخی روشن میں اور کفر اسلام میں بدل گیا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت ہی ہر طرف توحید کی روشنی پھیل گئی۔ بھولی ہوئی تھی دنیا اپنے خدا کو محشر رسول نگری، جیسے کہ آپ جانتے ہو نعت کے شاعر کا نام ہے، اور نعت کے آخری بند میں شاعر اپنا تخلص ضرور استعمال کرتا ہے، تو یہاں پہ انہوں نے محشر رسول نگری کے بجائے صرف محشر استعمال کیا ہے۔ بھولی ہوئی تھی دنیا اپنے خدا کو محشر، خالق کے در پہ اس نے مخلوق کو جھکایا۔ آپ شاعر اس میں کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے لوگ اپنے خدا کو بھولے ہوئے تھے، انہوں نے بہت سارے اور خدا بنائے ہوئے تھے، سورج کو کوئی خدا مانتا تھا، کوئی گائے کو خدا بنا کر بیٹھا ہوا تھا، کوئی آگ کی پوجا کرتا تھا، کسی نے بت بنائے ہوئے تھے، یعنی کہ اپنے اللہ تعالیٰ کی عبادت کوئی نہیں کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو، اپنے خالق کو، اپنے پیدا کرنے والے کو، اپنے رازق کو
کائنات جو ہے نا وہ بھولی ہوئی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر ان کو سیدھا راستہ دکھایا، انہیں بتایا کہ یہ بت، یہ سورج، یہ چاند ستارے، یہ سب اللہ تعالیٰ کی ہی مخلوق ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو خالق حقیقی کا پتہ بتایا۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی بدولت تمام لوگ جو ہے نا بت پرستی کو چھوڑ کر ایک خالق حقیقی کے آگے جھکنے لگے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا، اور ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی قرآن مجید دے کر ہمارے لیے ہدایت کے لیے بھیج دیا تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکیں۔ جی بچوں، یہاں ہماری نعت ختم ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔